السلام علیکم دوستو، آج عید جمعہ کے نماز ادا ہو رہے ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہو لوگ ابھی نماز کی طرف جا رہے ہیں، جامع کی طرف، سوال آ گیا، تشکر دیں یوٹیوب جی ہم ابھی سب نے نماز ادا کر رہی ہے، گھر کی طرف جا رہے ہیں، لے لے ماشاء اللہ ماشاء اللہ، چھوٹے بھی آئے تھے نماز پڑھنے، اور اس کے بعد میں